इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है दैट हैज रीच्ड एट 8.2%. अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? सऊदी अरेबिया में 13 पाकिस्तानी पकड़े गए हैं। एक दो नहीं बल्कि पूरा 13 लोगों का एक ग्रुप है और ये बकरियां चोरी कर रहे थे। देखिए ये पाकिस्तानियों का जो काम है ना वो इसी वजह से इनको बैन करते हैं। आपको पहले तो ये यूके के लिए भीख मांगते थे कि हमें वीजा मिल जाए, फिर ये जर्मनी के लिए, फिर ये जो पहले यूरोपियन कंट्री से पहले उधर जाने के लिए तड़पते थे। तो हर बंदा ये कहता था कि दुबई तो इनके लिए लाहौर बना हुआ है, किसने लाहौर नहीं जाना वो दुबई चला जाता है। कि वहाँ पर अपने मुल्क के अंदर पाकिस्तानी जो या तो गैर कानूनी तरीके से गए या कानूनी तरीके से गए और वहाँ पर गैर कानूनी सियासी एक्टिविटीज़ के अंदर मुलव्वस हुए, उन्होंने उनको मजबूर कर दिया कि ऐसे स्टेप्स उठाएं। यही शिकायत तो सऊदीज को भी है। बहुत ही इंसल्टिंग और बहुत ही शर्मिंदगी की बात है कि यूएई ने पाकिस्तानियों के वीज़ाज बैन कर दिए हैं। क्या कभी कोई ये सोच सकता था कि यूएई पाकिस्तानियों के वीज़ाज बैन करेगा? वो मुल्क जहां बहुत सारे ममालिक के लिए वीज़ा ऑन अराइवल है, वीज़ा फ्री एंट्री है, आज उसी मुल्क ने पाकिस्तानियों का वीज़ा बैन कर दिया है। पूरे जग में हंसाई हो गई। ये सऊदी मीडिया पे चल गया, सऊदी वजारत ने इसको पोस्ट कर दिया, इसकी तस्वीरें चल रही हैं, बता रहे हैं कि हमने 13 के करीब पाकिस्तानी पकड़े हैं। इनके चेहरे वो इसलिए नहीं दिखाते क्योंकि वहाँ कानून है जब तक अदालत का हुक्म ना आए तो किसी मुलजिम या मुजरिम का चेहरा नहीं दिखाया जा सकता। चेहरे इसलिए नहीं दिखाए, बाकी उन्होंने बता दिया है कि पाकिस्तानी है। तो भाई ये उधर जाके दुबई को छोड़ो, ये सऊदीया जाके मांगते हैं, उधर जाके इनकी आदतें ऐसी। बात करेंगे यूएई की, पाकिस्तानी से काफी तंग आ चुके हैं और जो पाकिस्तानी वीजाज हैं उनको बैन कर दिया गया है, उन पे बैन लगा दिया गया है। को होश कर अपने गिरेबानों में झांको। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में थप्पड़ों की गूंज, खातून की हरकत या इबरतनाक अंजाम। क्या ये खातून पाकिस्तानी है? क्या इस खातून का पासपोर्ट मनसूख होने वाला है? दुबई के अंदर जो वीज़ाज़ हैं उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई हैं। उसकी वजह ये नहीं है कि दुबई ने सडनली अपना दोस्ती का मयार पाकिस्तान से बदल लिया। उसकी बुनियादी वजह ये है कि मुताबिक पाकिस्तानी शहरी यूएई में सियासत और एहतिजाज में मुलव्वस हैं, सोशल मीडिया और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का गलत इस्तेमाल करते हैं, इमाराती हुकूमत की पॉलिसीज पर तनकीद करते हैं, नौकरियों के ख्वाहिशमंद बाज पाकिस्तानी डिग्रियों की जाली तस्वीर। यूएई पाकिस्तानियों को मौका देता था कि आप आएं, हमारे मुल्क में आके अच्छी रोजगार तलाश करें, अपने घराने को खुशहाल करें, अपने मुल्क का नाम रोशन करें और यहाँ पर आके अपने स्किल हमें दिखाएं। लेकिन पाकिस्तानी यूएई जाके क्या कर रहे हैं? चोरी कर रहे हैं, चिकारी कर रहे हैं, क्रिमिनल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। मतलब लोग यहाँ से 70-80 हज़ार लाख 1.5 लाख रुपए की टिकट लेके दुबई में जाके मांगते हैं कि रियाल में पैसा मिलेगा या दिरहम में पैसा मिलेगा। ये क्या बात है? नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, पाकिस्तानियों को ऐसा झटका लगा है कि पूरा मुल्क सदमे में चला गया है। यूएई ने पाकिस्तानियों को वीजा बैन लगा दिया है और ये कोई अफवाह नहीं है दोस्तों, बल्कि खुद पाकिस्तान के गृह मंत्रालय के अफसर सलमान चौधरी ने इसकी पुष्टि की है। रिपोर्ट साफ साफ कहती है कि 80 से 90% पाकिस्तानी वीजा एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गए हैं और सिर्फ सरकारी डिप्लोमेट्स के पासपोर्ट वालों को ही राहत मिली है। बाकी सब पाकिस्तानियों पर सीधा रोक लगा दिया गया है। कारण बिल्कुल साफ है, क्योंकि पाकिस्तानी जहाँ जाते हैं वहाँ इलीगल काम, भीख मांगना, चोरी करना, जितने भी इलीगल काम होते हैं वो सब करते हैं। हर जगह पाकिस्तानियों का नाम बदनाम है। यही वजह है कि आज यूएई ने आखिरकार तंग आकर पाकिस्तानियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। अब पाकिस्तान के अंदर कोहराम मचा हुआ है, जिसे वो अपना उम्मा ब्रदर भाई कहते थे, वही उनको दरवाजे के बाहर फेंक रहा है। उधर दूसरी तरफ भारत का पासपोर्ट दुनिया में इज्जत से देखा जाता है। भारतीय जहाँ जाते हैं मेहनत, ईमानदारी और काम से नाम कमाते हैं। वैसे दोस्तों, आप लोग इन पाकिस्तानियों के बारे में क्या कुछ सोचते हैं? हमें नीचे कमेंट में बताइएगा अपनी राय। तो वहाँ जाके भी कुछ लोग ऐसे हैं, जैसा कि आपने देखा होगा, यहाँ बेकारी नाम के बेकारी होते हैं, काम उनके बेकारी वाले नहीं होते, गाड़ियाँ उनके पास होती हैं, आईफोन उन्होंने पकड़े होते हैं, वैसे तो बने बेकारी होते हैं। पाकिस्तानी वहाँ मेहनत नहीं कर सकती, ये कहते हैं कि बस बगैर मेहनत के जो काम हो जाए ना वो है। तो इस तरह रेपुटेशन गिरती है, वैल्यू कम होती है पाकिस्तानी की। आप अगर देखें तो ये हमारी आवाम का बहुत इशू है, ये आवाम को चाहिए का इशू है। तो आपने कहा मेहनत नहीं करना चाहती, आलसी है बहुत ज्यादा, तो एक जो इमेज खराब हो जाती है इंटरनेशनली, उसको देखते हुए तो कह लें कि बड़ी स्ट्रिक्ट वो क्या कहते हैं, रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती हैं कि इस मुल्क का जो वाकया जैसा है उसका इकरार करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। अब मुझे पता है कि हमारे पंजाब से लोग वहाँ पे जाके भीख बहुत मांगते रहे, हमने वीडियोस बनाई। मैंने कभी नहीं सोचा मैं पंजाबी हूँ तो मेरी तो शान में फर्क आ जाएगा, पंजाब के खिलाफ बात हो जाएगी, ये वो। भाई ऐसा नहीं है।
یہ میرے پاکستان کی بات ہے, پنجابی سندھی بلوچی کی تو ہے ہی نہیں ہے. جب کوئی ملک ویزے بند کرتا ہے ہمارے اوپر تو اوورآل جو ہے وہ ہر جگہ پہ پاکستانی کا پنجابی سندھی کی تفریق کے بغیر وہ ویزے بند کر دیتے ہیں. کے امپلیکیشنز ہیں. سعودی عرب کے اندر سے لوگوں کی لگی ہوئی نوکریاں جو ہیں ان کو چھوڑنی پڑی ہیں کیونکہ ارد گرد کے جو لوگ ہیں انہوں نے سیاسی ہنگامے میں شرکت کی. بہت ہی انسلٹنگ اور بہت ہی شرمندگی کی بات ہے کہ یو اے ای نے پاکستانیوں کے ویزاز بین کر دیے ہیں. کیا کبھی کوئی یہ سوچ سکتا تھا کہ یو اے ای پاکستانیوں کے ویزاز بین کرے گا؟ اور پاکستان کے یہ دیرینہ دوست ہیں. ہم تیل کے لیے, قرضوں کے لیے, بین الاقوامی سپورٹ کے لیے ان کے پاس جاتے ہیں. وہاں پر ہمارے احتجاج نے مسائل کھڑے کیے. میں کب سے پیٹ رہا ہوں کہ اس ملک کا ایک ہی مسئلہ ہے, اخلاقیات. اشرافیہ سے لے کے عوام تک میں نے اتنے گئے گزرے لوگ دیکھے. لیکن پاکستانی یو اے ای جا کے کیا کر رہے ہیں؟ چوری کر رہے ہیں, چکاری کر رہے ہیں, کرمنل ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. کچھ پاکستانی شہریوں نے جعل سازی سے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ میں بھی رد و بدل کیا. پاکستانی شہریوں کا چوری, دھوکہ دہی, بھیک مانگنے, جسم فروشی اور منشیات میں ملوث ہونے کا تناسب دوسرے ممالک سے کہیں زیادہ. یو اے ای نے پاکستان کے ویزا بین کر دیے ہیں. مطلب کوئی تصور کر سکتا تھا کہ یو اے ای بھی پاکستان کے ویزا بین کرے گا؟ یعنی یو اے ای کا ویزا آن ارائیول ہے. دنیا میں ہر ملک کے لیے آلموسٹ یو اے ای کا ویزا آن ارائیول. اور پاکستانی کس چیز میں انوالو ہیں؟ چوری, چکاری, امبیزلمنٹ, فراڈ, بیگنگ, مطلب مانگنے میں. مطلب لوگ یہاں سے 70-80 ہزار لاکھ 1.5 لاکھ روپے کی ٹکٹ لے کے دبئی میں جا کے مانگتے ہیں کہ ریال میں پیسہ ملے گا یا درہم میں پیسہ ملے گا. یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ پروسٹیٹیوشن میں انوالومنٹ, ڈرگ ریلیٹڈ کرائمز میں انوالو ہیں. اور انہوں نے پاکستانی امبیسڈر کو بلا کے, ظاہری بات ہے جب امبیسڈر کو یہ بلایا جائے کہ آپ کے لوگ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں, ہم ویزاز ریسٹرکٹ کر رہے ہیں یا بین کر رہے ہیں کچھ لوگوں کے لیے. مجھے ریسنٹلی کسی نے بات بتائی, میں نے کہا یار دبئی جانے کی بات ہوئی کہ موسم بڑا اچھا ہے, دبئی جانا چاہیے. انہوں نے کہا جی آپ کی عمر کتنی ہے؟ میں نے کہا جی کیوں؟ اس نے کہا آج کل چھوٹی عمر کے لوگوں کو وہ ویزے نہیں دے رہے, جن کی عمر 50 کے اراؤنڈ ہے ان کو ویزے دے رہے ہیں. میں کہا علی میں ایڈا بڈھا تو نہیں ہویا, بٹ دا پوائنٹ از دیٹ کہ یہ کوئی بات تو نہیں ہے کہ مطلب اگر کوئی بندہ جانا چاہتا ہے اینڈ اف ہی ہیز اے ویلڈ پاسپورٹ ہی شوڈ بی الاؤڈ. میں اکثر پاکستان کے ایئرپورٹوں کے اوپر میں شو ڈالتا تھا جب ایئرپورٹ کے حکام جو ہے وہ پاکستانیوں کے ویزے چیک کرتے تھے اور پوچھتے تھے, سوال جواب کرتے تھے. میں سمجھتا تھا بڑا غلط کرتے ہیں, مجھے غصہ آتا تھا. ایک دفعہ تو میں ایک امیگریشن کے بندے کے ساتھ میں نے تھوڑی سی سختی سے بات کی. میں نے کہا آپ ایسے کیوں کرتے ہیں؟ خیر وہ مجھے اس نے ساری سٹوری بھی بتائی, ڈیٹیل بھی بتائی کہ لوگ جو ہیں 2 نمبر ویزے لے کے آتے ہیں اور یہاں سے جا کے وہاں پہ مانگتے ہیں. میں کئی سالوں سے یہ بات کر رہا ہوں, پاکستان میں اقتصادیات کا کوئی بحران نہیں. سمجھ لے کے کہتے ہیں جی ہم یہاں اسٹیبل نہیں ہیں, باہر جا کے اسٹیبل ہو جائیں گے. تو لیکن ان کی حرکتیں اچھی نہیں ہوتی, یہ تو سیدھی سی بات ہے. اور یہ واقعات جو ریئلٹی بیس واقعات ہوتے ہیں, اور میں خود ایسے واقعات سن چکا ہوں اور سن ہی نہیں چکا بلکہ دیکھ بھی چکا ہوں, کیونکہ میں دیکھتا ہوں کہ جب یہ جاتے ہیں عرب کنٹریز میں تو وہاں ایسے کارنامے دیتے ہیں, انجام دیتے ہیں کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. اپنی باڈی پہ پوری وائر لپیٹ کے تو اس کو کمپنی سے وائر چوری کر کے لے آتے ہیں, اسے بیچ دیتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا ایسے کیوں. ہر عادت پڑی ہوئی ہے نا پاکستانیوں کو, پاکستان کے حکمران سے لے کر عوام تک کو ایک ہی عادت پڑی ہوئی ہے, چوری. اور وہ تو انہوں کا کام بن گیا. دیکھیں یہ پاکستانیوں کو جو کام ہے نا وہ اسی وجہ سے ان کو بین کرتے ہیں. آپ کو پہلے تو یہ یو کے لیے بھیک مانگتے تھے کہ ہمیں ویزا مل جائے, پھر یہ جرمنی کے لیے, پھر یہ جو پہلے یورپین کنٹریز سے پہلے ادھر جانے کے لیے تڑپتے تھے. تو ہر بندہ یہ کہتا تھا کہ دبئی تو ان کے لیے لاہور بنا ہوا ہے, جس نے لاہور نہیں جانا وہ دبئی چلا جاتا ہے. تو بھائی یہ ادھر جا کے دبئی کو چھوڑو, یہ سعودیہ جا کے مانگتے ہیں, ادھر جا کے ان کی عادتیں ایسی. تو وہاں جا کے بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا, یہاں بیکاری, نام کے بیکاری ہوتے ہیں, کام ان کے بیکاری والے نہیں ہوتے. گاڑیاں ان کے پاس ہوتی ہیں, آئی فون انہوں نے پکڑے ہوتے ہیں, ویسے تو بنے بیکاری ہوتے ہیں. پاکستانی وہاں محنت نہیں کر سکتی, یہ کہتے ہیں کہ بس بغیر محنت کے جو کام ہو جائے نا وہ ہے. تو اس طرح ریپوٹیشن گرتی ہے, ویلیو کم ہوتی ہے پاکستانی کی. آپ اگر دیکھیں تو یہ ہماری عوام کا بہت ایشو ہے, یہ عوام کو چاہیے کا ایشو ہے. تو آپ نے کہا محنت نہیں کرنا چاہتی, آلسی ہے بہت زیادہ, تو ایک جو امیج خراب ہو جاتی ہے انٹرنیشنلی, اس کو دیکھتے ہوئے تو کہہ لیں کہ بڑی اسٹرکٹ وہ کیا کہتے ہیں ریسٹرکشنز لگا دی جاتی ہیں کہ اس ملک کا جو باشندہ ہے وہ ہمارے ملک میں آنا نہیں چاہیے. ابھی ریسنٹلی ٹرمپ کی یہ 13 لوگ پکڑے گئے ہیں. مجھے پتا ہے بڑی خبر نہیں ہوگی بہت سے لوگوں کے لیے, کمنٹ سیکشن میں کہیں گے کیا وقت ضائع کر رہے ہو,
کیا جناب علی کر رہے ہو. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہمارے متعلق جو سختیاں ہیں ویزے کے لیے، جو ہمارے ساتھ سلوک ہوتا ہے، اس کے پیچھے وجوہات کیا ہوتی ہیں. 13 بندے آپ کے ایک ہی جگہ سے پکڑے جا رہے ہیں. ابھی بھی اس خبر کے نیچے لوگوں نے نا جا کے کہا ہوا تھا کہ انہی لوگوں کی وجہ سے ہمارے اسکول 51 دن کے لیے بند رہے تھے، اسکولوں کی کیبل انہوں نے چوری کر لی تھی. لوگ آج بھی اس واقعے کو یاد کر کے برا بھلا کہتے ہیں. تو جناب علی یہ ہوتا ہے جب آپ اپنی غلطی ماننے کی بجائے، اس کو درست کرنے کی بجائے دوسروں پہ الزام لگاتے. افغانیوں نے کیا تھا بھائی، افغانی بھی ہمارے ہی کھاتے میں ڈلیں گے جب ان کے پاس پاکستانی پاسپورٹ ہے تو.